अस्सलाम वालेकुम। कोई आपको हद से ज़्यादा याद करता है। क्या आपने कभी महसूस किया है कि अचानक आपकी रूह में एक पुरअसरार और अजीब सी बेचैनी जाग गई हो? ये वो हैरत अंगेज़ लम्हा है जब आपका दिल बगैर किसी ज़ाहिरी वजह के अचानक तेज़ी से धड़कना शुरू कर देता है। कायनात का ये पुरअसरार इशारा बताता है कि कोई ख़ास शख्स आज भी आपको अपनी यादों में शिद्दत से पुकार रहा है। आपके अंदर उठने वाली ये खामोश और अनजानी सी बेचैनी दरअसल किसी दूसरे मुखलिस दिल की गहरी और सच्ची आवाज़ होती है। जब कोई इंसान आपके लिए अपने दिल में शदीद जज्बात महसूस करता है, तो वो तवानाई सीधा आपकी रूह से टकराती है। आप जितना भी खुद को पुरसकून करने की कोशिश करें, ये रूहानी उलझन आपको किसी की याद में मसलसल बेचैन रखती है। रूहानी माहिरीन के मुताबिक ये अनदेखी कशिश इस बात की दलील है कि जिस्मानी फासले कभी सच्चे रिश्तों को ख़त्म नहीं कर सकते। ये अजीब सी बेकरारी असल में इस बात का सच्चा सबूत है कि वो इंसान अब भी आपकी मोहब्बत का मुंतज़िर है। जब आप अपने कामों में मसरूफ़ हों और अचानक किसी का चेहरा आपके ज़हन पर पूरी तरह से और पुरअसरार अंदाज में छा जाए, आप जितना भी उन ख़यालात को झटकने की कोशिश करें, वो इंसान मुसलसल और आपकी गहरी सोचों का मरकज़ बना ही रहता है। नफ्सियाती माहिरीन के मुताबिक ये इस बात की वाज़ेह दलील है कि वो शख्स बिल्कुल उसी लम्हे आपके बारे में शिद्दत से सोच रहा है। ये अनदेखे जज्बात की वो हैरत अंगेज़ कहानी है जो दो फासले पर मौजूद ज़हनों को आपस में जोड़ने का जादुई काम करती है। जब कायनात तो सच्चे लोगों को मिलाना चाहती है, तो वो उनके गहरे ख़यालात को एक ही पोशीदा लहर और फ्रीक्वेंसी पर ले आती है। किसी का यूं मसलसल याद आना महज इत्तेफाक नहीं, बल्कि ये एक मजबूत रूहानी रिश्ते की तरफ कुदरत का एक बहुत बड़ा और वाज़ेह इशारा है। आपके ज़हन में चलने वाली ये पुरअसरार सोचों की फ़िल्म दरअसल इस बात का सबूत है कि वो इंसान आपको दिल से पुकार रहा है। ऐसी हालत में इंसान का दिल और दिमाग एक ही सिमत में चलते हुए उस खास इंसान की कुर्बत की शदीद ख्वाहिश करते हैं। इंसान के अंदर मौजूद छठी हिस्स कभी इतनी तेज़ और ताकतवर हो जाती है कि आने वाले वाक़यात का पहले से गहरा एहसास होने लगता है। ये बातनी आवाज़ आपको मुसलसल खबरदार करती है कि आपकी ज़िंदगी में कुछ बहुत ही ख़ास, अनोखा और पुरअसरार होने वाला है। इसे रूह की वो ताकतवर और पुरअसरार आँख कहते हैं, जो फ़ासलों के पार मौजूद इंसान के छुपे हुए जज़्बात देख लेती है। जब यह छठी हिस्स मुकम्मल तौर पर बेदार हो जाए, तो आप बिना किसी ज़ाहिरी राब्ते के दूसरे शख्स की सच्ची हकीकत जान लेते हैं। आपको अंदर से एक अजीब सा यकीन होने लगता है कि वो इंसान आज भी आपके लिए वैसी ही तड़प रखता है। ये बातनी बेदारी उस मोहब्बत की सच्चाई की दलील है जो वक्त और हालात गुजरने के बावजूद दोनों के दिलों में पूरी तरह जिंदा है। आपका माहौल आपको मुसलसल ये एहसास दिलाता है कि कायनात आपके बिछड़े रिश्ते को दोबारा जोड़ने के लिए सरगर्म है। इस हिस्स के जागने पर इंसान दुनिया के शोर में भी उस एक शख्स की धड़कनों और पोशीदा मोहब्बत को बहुत आसानी से सुन लेता है। जब इंसानों के दरमियान ज़ाहिरी फासले बढ़ जाएं, तो वो ख़ास लोगों की रूहें आपस में एक पुरअसरार और बहुत गहरा बातनी राब्ता कायम कर लेती हैं। ये दुनिया का वो अनोखा और सच्चा रिश्ता है जहाँ सिर्फ खामोशी ही पूरी कहानी बयान कर देती है। इस राब्ते की सच्ची बात यह है कि आप मीलों दूर बैठ कर भी उस खास इंसान का गहरा एहसास
محسوس کر سکتے ہیں۔ یہ وہ روحانی کمال اور جادو ہے جو دو سچے دلوں کو دنیا کی ہر مشکل اور ہر رکاوٹ کے باوجود آپس میں ہمیشہ مضبوطی سے جوڑے رکھتا ہے۔ جب کسی رشتے میں گہرائی آ جائے تو آپ کو یہ محسوس ہونے لگتا ہے کہ وہ شخص ہر پل سائے کی طرح آپ کے ساتھ موجود ہے، آپ کے خوابوں میں اور جاگتی آنکھوں کے خیالات میں۔ اس انسان کا ذکر گواہی دیتا ہے کہ رابطہ کتنی شدت سے قائم ہے۔ یہ روحوں کا وہ خوبصورت میلاب ہے جسے نہ تو وقت کی کوئی قید مٹا سکتی ہے اور نہ ہی حالات کا کوئی جبر توڑ سکتا ہے۔ یہ اندیکھی ڈور آپ دونوں کو ایک ایسی پراسرار منزل کی طرف کھینچتی ہے جہاں فاصلے مٹ جاتے ہیں اور صرف محبت کی سچائی باقی رہتی ہے۔ کبھی کبھار جسم میں کوئی پراسرار اور طاقتور لہر آپ کے دل و دماغ سے اچانک آ کر ٹکرا گئی ہو۔ یہ گہری بے قراری تب جاگتی ہے جب کوئی خاص شخص اپنی سوچ اور یادوں کا سارا رخ پوری شدت سے صرف اور صرف آپ کی طرف موڑ دیتا ہے۔ یہ لہریں ایک سچے اور پوشیدہ روحانی رشتے کی طرف بالکل واضح اور حتمی اشارہ کر رہی ہوتی ہیں۔ اب جتنا بھی خود کو پرسکون کرنے کی اور دھیان ہٹانے کی کوشش کریں، یہ اندیکھی لہریں آپ کو مسلسل کسی خاص شخص کی یاد میں تڑپاتی رہتی ہیں۔ یہ بے قراری دراصل ایک کائناتی پیغام ہوتی ہے جو آپ کو یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے کہ وہ انسان اب بھی آپ کو بھلا نہیں پایا۔ جب محبت کی یہ لہریں آپ کے اندر داخل ہوتی ہیں تو آپ کا دل میٹھی سی امید کے ساتھ مسلسل ڈھولنے لگتا ہے۔ آپ محسوس کرتے ہیں کہ کوئی اندیکھی طاقت آپ کو اس شخص کی طرف بار بار کھینچ رہی ہے۔ یہ شدید لہریں اس بات کا سب سے بڑا ثبوت ہیں کہ وہ شخص اپنی تنہائیوں میں آج بھی صرف آپ کا ہی نام لے کر کائنات سے مدد مانگ رہا ہے۔ یہ شدید تڑپ ایسے طوفان کا روپ دھار لیتی ہے جسے قابو کرنا آپ کے لیے مکمل طور پر ناممکن ہو جاتا ہے۔ آپ بے اختیار ہو کر بار بار اپنا فون چیک کرتے ہیں یا دروازے کی طرف دیکھتے ہیں جیسے کوئی شدت سے آپ کا نام لے کر پکار رہا ہو۔ کائنات کا یہ انوکھا اور جادوئی نظام دونوں انسانوں کو ایک دوسرے کی طرف کھینچنے کے لیے اپنی پوری اور پراسرار طاقت لگا دیتا ہے۔ یہ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ وہ خاص شخص اب بھی شدت سے آپ کی محبت کا ہی منتظر ہے۔ جب روح بےتاب ہوتی ہے تو انسان صرف اسی ایک شخص کی کمی کو شدت سے محسوس کرتا ہے۔ یہ تڑپ ایک ایسی کائناتی حقیقت ہے جو آپ کو یہ ماننے پر مجبور کر دیتی ہے کہ آپ کا نصیب آج بھی اس انسان کے ساتھ گہرائی سے جڑا ہوا ہے۔ جب کوئی دل سے رو کر آپ کو یاد کرے تو اس کی وہ تڑپ سیدھا آپ کے باطن میں ہلچل مچا کر رکھ دیتی ہے۔ اس باطنی بیتابی کا ایک ہی مقصد ہوتا ہے کہ آپ کو اس سچے رشتے کی اہمیت کا احساس دلایا جائے جو کائنات نے آپ کے لیے چنا ہے۔ کبھی کبھار یوں محسوس ہوتا ہے جیسے اچانک کائنات کی گھڑی کی سوئیاں رک گئی ہوں اور زندگی کے سارے لمحے بہت زیادہ سست روی سے گزر رہے ہوں۔ کوئی بھی اہم کام کرتے ہوئے آپ کا دھیان اس شخص کی یادوں میں بے اختیار بھٹکنے لگتا ہے۔ یہ دھیان کا بھٹکنا دراصل اس پراسرار کوشش کا نتیجہ ہے جو فاصلوں کے باوجود دو محبت کرنے والی روحوں کو ایک دوسرے سے کبھی جدا نہیں ہونے دیتی۔ کبھی ایسا ہوا کائنات آپ کو بار بار اسی انسان کی طرف واپس موڑ رہی ہو۔ ماہرین کہتے ہیں کہ یہ وہ روحانی مقام ہے جہاں حقیقت اور خواب کے درمیان کا فرق مٹ جاتا ہے اور صرف اس شخص کا سچا احساس باقی رہ جاتا ہے۔ جب آپ کا دھیان اس حد تک بھٹکنے لگے تو سمجھ جائیں کہ قدرت آپ دونوں کے دلوں میں ایک بار پھر سے
اس خوبصورت رشتے کو زندہ کر رہی ہے۔ یہ وقت اور بھٹکتا دھیان اس بات کی بڑی نشانی ہے کہ کائنات خود آپ دونوں کو دوبارہ ایک کرنے کی شاندار تیاری کر رہی ہے۔